सबसे पहले आपको बताएं कि हुकूमत की जानिब से लॉकडाउन में नरमी का फैसला। सनती शहर में कपड़े की मार्केटें खुल गईं। सिटी क्लाथ बोर्ड के जनरल सेक्रेटरी अब्बास हैदर शेख कहते हैं कि दुकानदारों को कोरोना SOPs पर अमल दरामद कराया जाएगा। लॉकडाउन में नरमी के बाद शहर की रौनकें बहाल होना शुरू हो गई। ताजरों के मुतालबात के बाद हुकूमत ने हफ्ते में 4 दिन कारोबार करने की इजाजत दे दी। तहम 3 दिन मुकम्मल लॉकडाउन रहेगा। सिटी क्लाथ बोर्ड के जनरल सेक्रेटरी अब्बास हैदर शेख का कहना है कि हुकूमत के फैसले का खैर मकदम करते हैं। तमाम दुकानदार कोरोना SOPs पर अमल दरामद करेंगे। हुकूमत ने SOPs तय किए हैं। फेस मास्क लगाना है, सैनिटाइजर इस्तेमाल करना है, ग्लव्स इस्तेमाल करने हैं, वो सारा कुछ हम इंशाल्लाह हमारे तमाम दुकानदार उसको फॉलो करते हुए अपना कारोबार इंशाल्लाह जारी रखेंगे। कपड़ा मार्केटें पीर से जुमेरात तक खुलेंगी, जबकि जुमा से इतवार तक मुकम्मल लॉकडाउन रहेगा। कैमरामैन मुजाहिद अली के साथ राना फजील अहमद, फैसलाबाद। में नरमी के बाद चिन्योर की मार्केटें भी खुल गईं। मेन फर्नीचर मार्केट, मुस्लिम बाजार, कचहरी बाजार समेत दीगर बाजारों में कारोबार मामूल पर आ गए। मुल्क के दीगर अजला की तरह चिन्योट में भी 48 दिन के तवील लॉकडाउन के बाद मार्केटें खुल गईं। मार्केटें और बाजार खुलने पर ताजर खुशी से निहाल हो गए। हुकूमती अहकामात के मुताबिक होटल्स, रेस्टोरेंट, मार्केट्स, शादी हाल और दीगर इज्तिमा के मकामात बंद रखे गए, जबकि मेन फर्नीचर मार्केट, मुस्लिम बाजार, कचहरी बाजार, मोबाइल मार्केट, अंदरून शहर के बाजार समेत दीगर कारोबार मामूल पर आ गए। जिला सदर अंजुमन ताजरान हाजी जमील फखरी ने मुख्तलिफ बाजारों का दौरा किया। उन्होंने ताजर बरादरी से अपील की कि मास्क पहने और सैनिटाइजर का इस्तेमाल करें। हमने हुकूमत पाकिस्तान के कहने पे तवील लॉकडाउन किया है, जिसकी वजह से हमारे तमाम ताजर कम्युनिटी इंतहाई मुश्किलात का शिकार है। और आइंदा आने वाले बजट में हम ये चाहते हैं कि अब गवर्नमेंट हमारे तरफ तवज्जो दे, ताजरान की तरफ, ताकि जो उनके माली बहरान का शिकार हैं उसमें उनको बेहतरी हो सके। सदर फर्नीचर मार्केट दानिश नईम फखरी का कहना था कि हुकूमती SOPs पर अमल दरामद किया जाए। ये हमने जो 1.5 माह का अरसा गुजारा है, किस लिए? अपने लिए, अपने बच्चों के लिए, अपनी हिफाजत के लिए। मैं और आप अगर नहीं हैं, मैं और आप अगर बीमार हैं, तो फिर ये सारे कारोबार हमारे लिए बेसूद है। ताजर बरादरी ने हुकूमत से अपील की है कि आइंदा बजट में ताजर बरादरी के साथ खुसूसी तावन किया जाए और किराए की मद में रिलीफ के लिए हिकमत अमली वाज़ेह की जाए। कैमरामैन औरंगजेब के साथ फसीउल्लाह, चिन्योट। डिप्टी कमिश्नर झंग का हुकूमती हिदायत पर सख्ती से अमल करने की हिदायत करते हुए कहना है कि मार्केटों में SOPs पर सख्ती से अमल दरामद को यकीनी बनाया जाए। डिप्टी कमिश्नर झंग ने कहा है कि हुकूमत ने लॉकडाउन में नरमी करते हुए हफ्ते में 4 दिन पीर, मंगल, बुध और जुमेरात के रोज दुकानें खोलने की इजाजत दी है। इस दौरान दुकानदार और शहरी एहतियाती तदाबीर जरूर अपनाएं। एहतियाती तदाबीर न अपनाने वाले दुकानों को सील कर दिया जाएगा। फैसलाबाद जनरल अस्पताल गुलाम मोहम्मदाबाद में भी पहला डॉक्टर कोरोना वायरस का शिकार हो गया। मुतासरा डॉक्टर को अलाइड अस्पताल आइसोलेशन वार्ड मुंतकिल कर दिया गया। हुकूमत की जानिब से जनरल अस्पताल गुलाम मोहम्मदाबाद को कोरोना वायरस के लिए मुख्तस किया गया है, जिसके बाद यहां कोरोना वायरस से मुतासरा मरीजों का इलाज किया जा रहा है। जनरल अस्पताल गुलाम मोहम्मदाबाद में तैनात डॉक्टर कोरोना वायरस का शिकार हो गया है। फैसलाबाद में कोरोना वायरस के पेश नज़र GCU यूनिवर्सिटी क्वारंटीन सेंटर में तारकीन वतन के लिए बेहतरीन इंतजाम। 2 रिपोर्ट से नेगेटिव आने वालों को घरों को वापसी का सिलसिला भी जारी है। रमजान मिर्जा की रिपोर्ट देखिए। फैसलाबाद आने वाले 2153 ज़ायरीन तबलीगी जमातों के अरकान और मुसाफरों में से अब तक 1609 अफराद रिपोर्ट्स मनफी आने पर मुतलका अजला और सूबों में जा चुके हैं, जिनमें 297 ज़ायरीन 68 तबलीगी जमात के अफराद, मुत्तहिदा अरब अमारात, बहरीन और दुबई से आने वाले 1190 मुसाफर और फ्लाइट स्टाफ के 54 अफराद शामिल हैं। फिल वक्त 2 ज़ायरीन, 1 तबलीगी, 533 मुसाफिर और फ्लाइट स्टाफ के 15 अफराद क्वारंटाइन हैं। ज़िला इंतज़ामिया के मुताबिक मजमूई तौर पर आने वाले 1716 मुसाफरों में से 1170 मुसाफिर नेगेटिव, 174 पॉजिटिव, 23 सेहतयाब और बाकी मुसाफरों के रिजल्ट्स का इंतजार है। क्वारंटाइन सेंटर में बेहतरीन इंतजाम किए गए हैं। हमारे जो इंतजाम हैं डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से, ये जो लोग ओवरसीज़ हैं और हमारे पास आते हैं और इनको हम कुछ यौम के लिए हम इनको क्वारंटाइन करते हैं, हमने बेहतरीन इंतजाम कर रखे हैं। DC साहब पर्सनली इसको सुपरवाइज़ भी करते हैं और मॉनिटरिंग भी उनकी करते हैं। तर्जमान ज़िला इंतज़ामिया के मुताबिक गवर्नमेंट जनरल अस्पताल गुलाम मोहम्मदाबाद में इस वक्त कोरोना वायरस के 51 कन्फर्म मरीज ज़ेरे इलाज हैं। कैमरामैन मोहम्मद उस्मान के साथ रमजान मिर्जा, फैसलाबाद। टोबाटेक्सिंग में कोरोना वायरस के वार जारी हैं। जिला भर में 33 अफराद कोरोना वायरस का शिकार हो गए हैं। मुतासरा 5 अफराद सेहतयाब होकर घरों को वापस लौट गए हैं।
توبہ ٹیکسنگ میں کورونا وائرس کے حملے جاری ہیں۔ ضلع بھر میں کورونا وائرس کے مریضوں کی تعداد 33 تک جا پہنچی۔ محکمہ ہیلتھ کی جانب سے 249 افراد کے تاحال ٹیسٹ کیے گئے ہیں، جن میں سے 227 کی رپورٹ محکمہ ہیلتھ کو موصول ہو چکی ہے۔ تاہم 198 افراد کی رپورٹ نیگیٹو جبکہ 29 افراد کی رپورٹ پازیٹیو آئی ہے۔ ضلع بھر میں 4 مریض مختلف اضلاع میں زیر علاج ہیں۔ محکمہ ہیلتھ کو 22 افراد کی رپورٹ کا انتظار ہے، جبکہ ضلع بھر میں 5 مریض کورونا کے صحت یاب ہو کر گھروں میں بھی واپس لوٹ چکے ہیں۔ ڈسٹرکٹ انچارج کورونا ڈاکٹر مسعود کا کہنا ہے کہ تمام مریضوں کی حالت خطرے سے باہر ہے۔ مریضوں کو بہترین طبی سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں۔ جو بھی کنفرم کیس آتا ہے اس کو ہم نے بہت تیز کر دیا ہے، تو اس کنٹیکٹ ٹریسنگ کی جو نوٹیفکیشن ہے اس میں تیزی کی وجہ سے یہ ریزلٹس بھی زیادہ آ رہے ہیں، ٹھیک ہے نا، اسی وجہ سے وہ کنفرم کیسز بھی سامنے آ رہے ہیں، لیکن الحمدللہ نیگیٹو کی ریشو زیادہ ہے۔ کورونا سے نپٹنے کے لیے 4 تحصیلوں میں فیلڈ ہاسپٹل قائم کر دیے گئے ہیں تاکہ اگر مریضوں کی تعداد بڑھتی ہے تو فوری طور پر سہولیات دی جا سکیں۔ کیمرامین جواد ملک کے ہمراہ شاہد محمود، توبہ ٹیکسنگ۔ محکمہ پرائمری اور سیکنڈری ہیلتھ فیصل آباد نے کورونا وائرس کے مریضوں سے متعلق ہدایت نامہ جاری کر دیا ہے۔ صرف کورونا وائرس کے ضروری علاج والے مریض ہی ہسپتالوں میں منتقل کیے جائیں گے، جبکہ گھروں میں قرنطینہ کرنے کے لیے اسسٹنٹ کمشنر، ڈپٹی ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر سمیت دیگر افراد کو ذمہ داریاں سونپ دی گئی ہیں۔ محکمہ پرائمری و سیکنڈری ہیلتھ کی جانب سے کورونا وائرس کے مریضوں سے متعلق نیا ہدایت نامہ جاری کر دیا گیا، جس میں کورونا وائرس کا شکار افراد کو علاج کی ضرورت ہو تو انہیں ہسپتال میں داخل کیا جائے گا، حتیٰ کہ نزلہ، زکام، کھانسی اور بخار کی حالت میں بھی اگر مریض کو ہسپتال میں داخلہ کی ضرورت نہیں تو انہیں داخل نہیں کیا جائے گا۔ گھر میں قرنطینہ کرنے کے لیے کمیٹی فیصلہ کرے گی، جس میں اسسٹنٹ کمشنر اور ڈپٹی ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر سمیت دیگر افراد شامل ہوں گے، جس کے لیے کمیٹی کورونا وائرس کا مریض کے گھر کا جائزہ لے گی کہ گھر میں کتنے کمرے ہیں، اور کورونا وائرس کا مریض گھر میں قرنطینہ ہو سکتا ہے تو اسے گھر میں ہی کر دیا جائے گا۔ فیصلہ مریضوں کے ہسپتال میں رش کو کم کرنے کے لیے کیا جا رہا ہے۔ کیمرامین محمد قمر بوٹا کے ساتھ عزادار حسین، فیصل آباد۔ سول سوسائٹی فیصل آباد کی جانب سے محکمہ صحت کو سیفٹی کٹس فراہم کرنے کا سلسلہ جاری ہے۔ اسٹارم فائبرز نے ڈپٹی کمشنر کو کورونا وائرس سے بچاؤ کے لیے ماسک اور دیگر ضروری سامان مہیا کیا۔ فیصل آباد میں کورونا وائرس کی روک تھام کے لیے محکمہ صحت سمیت دیگر محکموں کا عملہ بھی فرنٹ لائن پر کام کر رہا ہے۔ ایسے میں ملازمین کی حفاظت کے لیے اسٹارم فائبرز کی جانب سے سیفٹی کٹس کا عطیہ دیا گیا۔ اسٹارم فائبر کے نام سے کمپنی ہماری جو انٹرنیٹ پرووائڈ کرتی ہے، ٹی وی نیٹ ورک پہ ہوتی ہے اور ٹیلی فون ہوتا ہے، اس میں بیسیکلی انٹرنیٹ پرووائڈر ہے۔ تو اس میں یہ کہ ہم نے ایک چھوٹی سی کوشش کی ہے، تقریباً ہم اس وقت پاکستان کے 8 شہروں میں موجود ہیں۔ سیفٹی کٹس میں فیس ماسک اور پی پی ای سوٹ شامل ہیں۔ ڈپٹی کمشنر محمد علی نے اسٹارم فائبر کی جانب سے عطیہ دینے پر شکریہ ادا کیا۔ اسٹارم فائبر سے آفیشلز کا کہنا تھا کہ مشکل کی اس گھڑی میں حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں۔ کوئٹہ ہے، گجرانوالا ہے، ملتان ہے، ایون فیصل آباد ہے، تو ہر جگہ پہ ہم لوگ جتنے بھی کوارنٹائن سینٹر ہیں ادھر ہم لوگ یہ ماسک اور یہ جو ہمارے کٹ ہیں، سرجیکل کٹس ہیں، یہ پرووائڈ کر رہے ہیں۔ ڈپٹی کمشنر محمد علی نے امدادی سامان محکمہ صحت کے حوالے کر دیا ہے۔ کیمرامین محمد عثمان کے ساتھ رمضان مرزا، فیصل آباد۔ فیصل آباد گورنر پنجاب چودھری سرور کی آمد، راشن کی پیکنگ اور تقسیم کا جائزہ لیا۔ پریس کلب کے دورے میں صحافی کالونی پر پیش رفت کا عندیہ بھی دیا۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور فیصل آباد پہنچے تو ڈویژنل صدر سرور فاؤنڈیشن محمد اصغر سے ملاقات کی۔ سرور فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام راشن کی پیکنگ کا جائزہ لیا اور خود راشن بھی پیک کیا۔ مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے کہ بہت سے والنٹیئر جو ہیں ماشاءاللہ جب سے یہ کورونا کرائسس شروع ہوا ہے اس پہ کام کر رہے ہیں۔ سرور فاؤنڈیشن اب تک 30,000 مستحق لوگوں کو راشن جو ہے وہ تقسیم کر چکی ہے اور انشاءاللہ اگلے ایک ہفتے میں 10,000 راشن جو ہے وہ اور تقسیم ہو جائے گا۔ گورنر پنجاب پریس کلب پہنچے تو سیکرٹری پریس کلب علی اشفاق ہاشمی، گروپ لیڈر شاہد علی اور دیگر نے خیر مقدم کیا۔ صدر پریس کلب بیورو چیف سٹی 41 ظفر ڈوگر نے گورنر چودھری سرور کی سیاسی خدمات کو سراہا اور صحافی کالونی کا دیرینہ مطالبہ بھی یاد دلایا۔ سیکرٹری علی اشفاق ہاشمی، گروپ لیڈر شاہد علی اور جی اے تنویر نے پریس کلب کے مسائل پر روشنی ڈالی۔ گورنر صاحب، ہمیں کچھ نہیں چاہیے، باقی چیزیں سب ثانوی حیثیت رکھتی ہیں۔ خدا را ہمارے ساتھ وہ وعدہ جو وزیر اعلیٰ نے کیا تھا یا آپ پہ جو اس دھرتی کا قرض ہے وہ پورا کر دیں، ہمیں کالونی دے دیں۔ ہمیں لاہور جتنے نہ چاہیے، کم از کم ایک ریجنل پریس کلب کے حوالے سے تو ہمارا جو حق بنتا ہے اس سے نوازیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ کے لیے صحافیوں نے اپنا خون دیا، وقت دیا، کام کیا، اور جب پاکستان تحریک انصاف اقتدار میں آئی
تو ہم یہ حق رکھتے ہیں. آپ سے یہ درخواست ہے کہ آج جو چیزیں آپ کے سامنے رکھی گئی ہیں ان پہ کچھ شفقت فرمائیں. آپ کا تعلق فیصل آباد سے ہے، جس طرح آپ نے پاکستان سے تعلق ہوتے ہوئے برٹش پارلیمنٹ میں قرارداد پیش کی تھی، آج اسی روح کے ساتھ ہماری کالونی کے لیے بھی اپنا کردار ادا کریں. ہمیں سمجھ نہیں آ رہی کہ سی ایم اعلان کر کے جاتا ہے، 6 ماہ کا عرصہ گزر جانے کے باوجود وہ اعلان ابھی تک اعلان کیوں ہے؟ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور نے میڈیا سے گفتگو میں صحافی کالونی پر وزیر اعلیٰ سے بات کرنے کا عندیہ دیا. انہوں نے سرور فاؤنڈیشن کی خدمات پر بتایا کہ جیلوں میں 46,000 قیدیوں کی ضروریات پوری کی، جبکہ 40,000 گھرانوں میں راشن کی تقسیم جلد مکمل ہوگی. ایک ہفتے کے اندر 46,000 جو ہمارے قیدی بھائی تھے اور 450 جو میڈیکل سٹاف تھا، ان کو تمام ضروریات کی چیزیں سرور فاؤنڈیشن نے دوسرے این جی اوز کے مل کے تمام جیلوں میں وہ فراہم کی. گورنر پنجاب چودھری محمد سرور نے ڈویژنل صدر سرور فاؤنڈیشن محمد اصغر کی خدمات کو سراہا. ایم پی خیال احمد کاسترو اور شہر کی اہم شخصیات بھی ہمراہ تھی. کیمرامین محمد عثمان کے ساتھ رمضان مرزا، فیصل آباد. گورنر پنجاب چودھری سرور کا توصیف انٹرپرائزز کا دورہ، معروف بزنس مین حاجی سلامت توصیف انجم عالمدار سمیت دیگر نے شرکت کی. توصیف انٹرپرائزز کے دورہ کے موقع پر چودھری سرور کا کہنا تھا کہ وہ چودھری سلامت کے انتہائی مشکور ہیں، جنہوں نے مستحق افراد کے لیے مدد کی. ان مشکل حالات سے مل کر سامنا کیا جائے گا. چودھری سلامت صاحب کا، ہمارے بھائی ارشد ڈوگر صاحب اور ولید ڈوگر صاحب کا توصیف انٹرپرائز کا بہت ہی مشکور ہوں کہ ماشاءاللہ انہوں نے 4,000 فوڈ پارسل جو ہیں وہ غریب اور مستحق لوگوں کو تقسیم کرنے کے لیے تیار کیے ہیں. چودھری سرور نے سٹی نیوز نیٹ ورک کی کاوشوں کو سراہا. ان کا کہنا تھا کہ سٹی 42 کے پروڈیوسر نے جو کرونا وائرس سے صحت یاب ہو چکے ہیں، خون کا عطیہ دے کر عظیم کام کیا ہے. ہمارے سٹی 42 کے ندیم صاحب اور ایک ہمارے ڈاکٹر، انہوں نے اپنا بلڈ پلازما دیا ہے. وہ کامیاب ہمارا ایکسپیریمنٹ کراچی میں بھی ہوا ہے، لاہور میں بھی ہوا ہے، اور ماشاءاللہ میں ان تمام دوستوں کو جنہوں نے بلڈ پلازما ڈونیٹ کیا ہے، گورنر ہاؤس میں بلا کے اسپیشل سرٹیفکیٹ آف اپریسیشن ان کو دے رہا ہوں، کیونکہ وہ ہمارے ہیروز ہیں. چودھری سرور کا کہنا تھا کہ حاجی سلامت اس سے پہلے بھی 1,000 راشن بیگ تقسیم کر چکے ہیں، جبکہ کرونا کے حوالے سے گورنمنٹ کو فنڈ بھی دیے. آج خاص طور پر ان کی حوصلہ افزائی کے لیے فیصل آباد آئے ہیں. کیمرامین معظم کے ساتھ حنان بخاری، فیصل آباد. گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کی جانب سے سٹی 41 کی 4تھی سالگرہ پر مبارکباد دی گئی. رمضان مرزا کی رپورٹ دیکھیے. گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کی جانب سے سٹی 41 کی سالگرہ پر مبارکباد. انہوں نے کہا کہ سٹی 41 کی کامیابی کے سفر میں ادارہ کی انتظامیہ سمیت تمام ٹیم کی انتھک محنت قابل ستائش ہے. سٹی 41 نے علاقائی تعمیر و ترقی میں اپنا کردار ادا کیا ہے. چینل پیشہ ورانہ انداز میں کام کر رہا ہے. میں سٹی 41 کو 4تھی سالگرہ پہ مبارکباد کہتا ہوں. بہت زبردست آپ کام کر رہے ہیں. بہت لوگ آپ کا جو پروگرام ہے اس کو بڑے شوق سے دیکھتے ہیں، سنتے ہیں. گورنر پنجاب نے مزید کہا کہ سٹی نیوز نیٹ ورک عوامی مسائل کو مثبت انداز میں اجاگر اور اداروں کو متحرک کرنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے. کیمرامین محمد عثمان کے ساتھ رمضان مرزا، فیصل آباد. پاکستان تحریک انصاف کی نومنتخب نارتھ ریجن پنجاب ڈپٹی جنرل سیکرٹری تہمینہ ریاض نے خواتین کے ساتھ میٹنگ کی. کہتی ہیں کہ قیادت جلد خواتین کی تنظیم سازی کے لیے کوشاں ہے. پاکستان تحریک انصاف کی نومنتخب نارتھ ریجن پنجاب ڈپٹی جنرل سیکرٹری تہمینہ ریاض نے عہدہ سنبھالتے ہی ویمن ونگ کے ساتھ میٹنگ کی. ویمن ونگ کی جانب سے انہیں مبارکباد بھی پیش کی گئی. تہمینہ ریاض کا کہنا تھا کہ فیصل آباد میں پہلے خواتین کو نظر انداز کیا جاتا تھا، لیکن اب فیصل آباد میں خواتین کو مکمل نمائندگی دی جائے گی. اس کے لیے تنظیم سازی کی جا رہی ہے. جتنے بھی ضلع میرے انڈر آ رہے ہیں ان میں ہم خواتین کو نمائندگی دیں اور اس میں سٹی کی تنظیم اور ضلع کی تنظیموں کو کمپلیٹ کریں تاکہ عورتوں کو پتہ چلے کہ ان کی رسپانسبلٹی کیا ہے اور انہوں نے اپنی ذمہ داری کو کس طرح نبھانا ہے. جن خواتین نے تحریک انصاف کے لیے دن رات محنت کی ان کو موقع دیا جائے گا اور مختلف عہدوں سے نوازا جائے گا. کیمرامین محمد وکاس کے ساتھ شاہدہ پروین، فیصل آباد. مینیجنگ ڈائریکٹر زمزم کیش اینڈ کیری ملک طاہر محمود نے ڈپٹی کمشنر چنیوٹ محمد ریاض سے ان کے آفس میں ملاقات کی. بابر منیر کی رپورٹ دیکھیے.
मैनेजिंग डायरेक्टर जमजम कैश एंड कैरी मलक तार महमूद ने डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद रियाज को कोरोना वायरस के खिलाफ फ्रंट लाइन पर जंग लड़ने वालों के लिए 1000 सर्जिकल मास्क दिए। मलक तार महमूद ने कहा कि इससे कबल डॉक्टरों की हिफाजत को यकीनी बनाने के लिए 100 हिफाजती सूट भी फराहम किए गए थे। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद रियाज साहब से मुलाकात हुई है तो मैंने उनको जो है ना उनके गवर्नमेंट मुलाजमीन, पुलिस अफसरीन, रेस्क्यू वाले और जो दीगर अफरान जो है फ्रंट लाइन पर लड़ रहे हैं उनके लिए 1000 मास्क उनको दिया है कि इनमें तकसीम करें। उन्होंने कोरोना वायरस के खिलाफ जंग लड़ने वाले अदारों और मुतलका स्टाफ को भरपूर खराजे तहसीन पेश किया। इनका कहना था कि यही लोग हमारे हकीकी हीरो हैं जो अपनी जानों की परवाह किए बगैर लोगों की जानों को महफूज बनाने में पेश हैं। इस मौका पर डिप्टी कमिश्नर ने कहा कि कोरोना वायरस के खिलाफ जंग जारी है जिसमें मुखय्यर शख्सियात का तावन काबिल तहसीन है। जो मौजूद रात जो भी हैं, जो हमारे चिनौट के जितने भी हैं, उनको चाहिए कि वो भी ज़िले हुकूमत के साथ बढ़ के इनके साथ तावन करें और इनके साथ शाना बशाना खड़े हों। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद रियाज का कहना था कि मुश्किल की घड़ी में मलक ताहर महमूद और हाजी मलक नासिर ने भरपूर तावन किया जिससे मसाइल नुमाया तौर पर कम होने में मदद मिली है। कैमरामैन औरंगजेब के साथ बाबर मुरीन, सिटी 41 चिन्योट। आपको बताएं कि इब्राहिम फाइबर प्राइवेट लिमिटेड इंतजामिया की जानिब से 200 से ज्यादा वर्कर्स को बिला जवाज मुलाजमतों से फारिग करने का मामला सदर पासबान लेबर मूवमेंट मियां एजाज हुसैन ने मुतासरा मुलाजमीन के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस की। लॉकडाउन की वजह से जहां मजदूर दिहाड़ी ना लगने से परेशान हुआ तो वहीं पर इब्राहिम फाइबर प्राइवेट लिमिटेड मालिकान ने 3000 मजदूर मुलाजिमत से निकाल दिए जिससे मुलाजमीन के घरों के चूल्हे ठंडे पड़ने लगे। वजीर आजम और वजीर आला ने खुद कहा कि कोरोना की वजह से किसी बंदे को ना निकाला जाए। हमें तनख्वाह देने के बजाय उन्होंने बिला वजह हमें निकाल दिया। हमारे छोटे छोटे बच्चे हैं, घर का खर्चा नहीं चल रहा है, सब मजदूरों को निकाल देगा, हम परेशान बैठे। पासबान लेबर मूवमेंट पाकिस्तान के सदर मियां एजाज ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि मिल्स इंतजामिया कोरोना वायरस का बहाना बनाकर मजदूरों को निकाल रही है। मुस्तकिल मुलाजमीन को निकाल कर डेली वेजेस पर मुलाजमीन भर्ती किए जा रहे हैं। उनका मजीद ये भी कहना था कि हजारों मजदूरों को सड़कों पे आने के लिए मजबूर न किया जाए। तहरीक इंसाफ की जो गवर्नमेंट है, तब्दीली सरकार जो है, वो पता नहीं कहाँ बैठ के कौन उसकी पॉलिसियां बनाता है। ये आप देख रहे हैं कि यहाँ मेरे पास आज वो 300-400 के करीब जो हैं वर्कर आ चुके हैं और वो कह रहे हैं कि जी हमें हुक्म करें, हम रोडों के ऊपर आना चाहते हैं। एक हफ्ते तक मजदूर बहाल ना हुए तो हजारों की तादाद में वर्कर्स डीसी ऑफिस का घेराव करेंगे। कैमरामैन मोहम्मद वक्कास के साथ शाहिदा परवीन, फैसलाबाद। कोरोना वायरस से पैदाशुदा सूरत हाल के बायस फैसलाबाद ड्राई पोर्ट पर दरामदात की कस्टम क्लियरेंस का काम ठप हो गया। काम बंद होने से पोर्ट इंतजामिया माली मसाइल का शिकार हो गई है। कोरोना वायरस से जहां दीगर इदारे मुतासर हुए हैं वहीं फैसलाबाद ड्राई पोर्ट की माली मुश्किलात में भी इजाफा हो गया है। ड्राई पोर्ट हुकाम के मुताबिक कोरोना वायरस और लॉकडाउन के बायस बैरून मुमालिक से आने वाले दरामदी सामान की कस्टम क्लियरेंस का काम ठप हो गया है। गुज़श्ता 2 माह से कस्टम क्लियरेंस का काम ना होने के बराबर है। महकमे खुराक चिन्योट की गंदम खरीदारी मुहिम जोर पकड़ने लगी है। जिला में कायम 5 खरीदारी मराकज पर 1441 दरख्वास्तों पर 4,57,000 से जायद बारदाना जारी किया गया। जिला में कायम 5 गंदम खरीदारी मराकज पर PR सेंटर चिन्योट चक 11, जामियाबाद, लालियां और जनाब नगर सेंटर्स पर 1441 दरख्वास्तों पर 4,57,000 से जायद बारदाना जारी कर दिया गया, जबकि टारगेट की 64% गंदम 3,30,000 से जायद बोरी भी खरीद ली गई है। जंग में गंदम खरीदारी का अमल जारी है। जिला भर में अब तक 1,74,000 मैट्रिक टन गंदम खरीद ली गई है। मुकर्ररा हदफ में से 62% टारगेट हासिल कर लिया गया है। जिला जंग में रवा साल गंदम की खरीदारी का हदफ 2,82,961 मैट्रिक टन मुकर्रर किया गया है, जबकि जिला भर में 17 गंदम खरीदारी मराकज कायम है जहां गंदम जखीरा की जा रही है। जिला जंग में अब तक 1,74,000 मैट्रिक टन गंदम खरीदी जा चुकी है। किसान कपास को बचाने के लिए इकदाम करें। माहिरीन ज़राअत ने किसानों को फसल की बीमारियों से आगाह कर दिया। सफेद मक्खी और गुलाबी सुंडी से बचाव के लिए इकदाम करने की हिदायत। कपास की फसल को बीमारियों से महफूज रखना जरूरी है वरना फसल मुतासिर हो सकती है। चेयरमैन पाकिस्तान किसान कौंसिल ताहिर रज़ाक का कहना है कि गंदम की फसल की बाकियात को भी मुनासिब तरीके से तल्फ करना अशद जरूरी है। इस वक्त मोटिवेशन तो किसानों में बहुत ज़्यादा पाई जा रही है कि कपास को अच्छे तरीके से काश्त किया जाए और ज़्यादा से ज़्यादा काश्त किया जाए, मगर जो मौसमी हालात हैं और टिड्डी दल का हमले का जो खतरा है ऊपर आ रहा है। माहिरीन ज़राअत के मुताबिक काश्तकारों को इन दिनों में ज्यादा मोहतात रहने की जरूरत है। उनका कहना था कि बर वक्त स्प्रे करने से गुलाबी सुंडी और सफेद मक्खी से फसल को महफूज रखा जा सकता है। सुंडी गुलाबी सुंडी है, उसके लिए हमें ना इंटोमोलॉजी और महकमा हशरात
جو ہے ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ، ان کے ساتھ معاونت کے ساتھ اپنی سپرے کرنی چاہیے بر وقت طریقے سے، تاکہ کپاس کی فصل کو اگر ہم نے اگا لی ہے تو اس کو سنڈیوں سے بچایا جا سکے۔ واضح رہے کہ گزشتہ برس بھی احتیاطی تدابیر اختیار نہ کرنے کی وجہ سے کپاس کی فصل کو نقصان پہنچا تھا۔ کیمرامین محمد عرفان کے ساتھ عبد الرحمان، سٹی 41، فیصل آباد۔ محکمہ زراعت ٹوبہ کپاس کی پیداوار بڑھانے کے لیے متحرک۔ ڈپٹی ڈائریکٹر زراعت میاں نثار کی زیر صدارت میٹنگ میں کپاس کے بیج کی نئی اقسام متعارف کروانے کا فیصلہ کیا گیا۔ محکمہ زراعت ٹوبہ ضلع بھر میں کپاس کی پیداوار بڑھانے کے لیے متحرک ہو گیا۔ ڈپٹی ڈائریکٹر زراعت میاں نثار کی زیر صدارت میٹنگ ہوئی، جس میں تحریک انصاف کے مرکزی نائب صدر چودھری اشفاق اور ایم پی اے سعید احمد سعیدی نے خصوصی شرکت کی۔ کاشتکار ہو جائیں ہوشیار، ٹڈی دل نے دوبارہ سے فیصل آباد ڈویژن میں فصلوں پر حملہ کر دیا ہے۔ محکمہ زراعت توسیع کی پیشگی تیاریاں مکمل، ایک ہفتے میں ٹڈی دل کو ڈویژن سے ختم کرنے کے عزم کا اظہار کیا۔ ٹڈی دل نے جنگ کے کچھ تحصیلوں میں دوبارہ سے اپنے پنجے گاڑنا شروع کر دیے ہیں۔ زراعت توسیع حکام کا دعویٰ ہے کہ ریتلی زمین میں ٹڈی دل کے اصلاحات ہیں، مگر کسی نقصان کی اطلاع نہیں آئی۔ نمبرداروں کو ہم نے انوالو کیا، لوگوں کو اویئرنیس دی ہے اس کے نقصانات کی، لیکن ابھی تک بات جو ہے کہ ابھی تک نقصان کسی چیز کا نہیں ہوا، کیونکہ آپ کو پتا وہ سارا تھل کا ایریا ہے۔ تھل میں چنے کی فصل لگی تھی، چنے کی فصل کو اس نے کوئی نقصان نہیں کیا۔ چودھری عبدالحمید کا کہنا ہے کہ سپرے کیا جا رہا ہے، اس کے علاوہ تمام تر پیشگی اقدامات کیے جا رہے ہیں تاکہ کوئی بھی نقصان نہ ہو۔ ابھی تک ہماری فصلیں تو بچی ہوئی ہیں، لیکن محکمہ زراعت توسیع ضلعی انتظامیہ کے ساتھ مل کر اور حکومت کی معاونت سے پوری کوشش کر رہا ہے کہ انشاءاللہ اگلے 5-7 دنوں میں ہم جنگ میں اس کا خاتمہ کریں۔ ماہرین زراعت کہتے ہیں کہ کاشتکاروں کو اپنی فصلوں پر فوری توجہ مرکوز کرنا ہوگی، اگر کہیں ٹڈی دل دکھائی دے تو فوری محکمے کو اطلاع دی جائے۔ کیمرامین محمد عرفان کے ساتھ عبد الرحمان، سٹی 41، فیصل آباد۔